السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویورز، آج کل چونکہ موسم نزلہ، زکام اور چھینکیں آنا، بخار، باڈی میں درد، اس طرح کی شکایت عام ہے کیونکہ موسم ابھی چینج ہو رہا ہے۔ تو اگر آپ کے فیملی میں کسی کو بھی نزلہ، زکام اور چھینکوں کا آنا اور جسم میں درد اور بخار کی شکایت ہو تو یہ مسعود ہومیوپیتھک فارما کی گولیاں ہیں جس کا نام ہے کیلمین سی ایف۔ یہ گولیاں بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے، بڑوں کو 2 گولیاں دیں، صبح، دوپہر، شام 3 ٹائم، اور بچوں کو 1 گولی دیں، صبح، دوپہر، شام 3 ٹائم۔ اچھا، یہ جو گولیاں ہیں نا کیلمین سی ایف، یہ کیلمین سی ایف نزلہ، زکام، سر درد، جسم درد، بخار کی علامات کو دور کرنے میں مددگار ہے، اور اس میں ساری جو انگریڈینٹس ہیں، جو مؤثر اجزاء ہیں، وہ بالکل پیور ہے اور نیچرل ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں، فارمولہ اس کا آپ دیکھ لیں۔ یہ کرکوما لونگا ہے، زنجبر ہے، پیسیڈیا ہے اور ایگنیشیا ہے اور تائمس ہے، سیلس البا ہے۔ بالکل نیچرل انگریڈینٹس ہیں اور ریٹیل بھی کوئی زیادہ مہنگی نہیں ہے۔ پوری ڈبی 370 روپے کی ہے اور بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے ہے۔ تو اس کو آپ لوگ لیں، ہومیوپیتھک کے اسٹور سے آپ کو یہ مل جائے گی، بہت ہی بہترین ہے، اور اس میں کوئی نشہ بھی نہیں ہے، اس میں کوئی غنودگی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ آج کل چونکہ موسم میں ہر دوسرا بندہ نزلہ، زکام، گلا خراب اور چھینکوں میں مبتلا ہے، تو اس کو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔